جی ناظرین، میں ڈاکٹر شجاع صغیر خان، اینکر سلامتی نیوز انٹرنیشنل، اس وقت موجود ہوں نارتھ کراچی سیکٹر 11A میں، جہاں ایک بہت ہی خوبصورت اور معیاری اسپتال کا قیام عمل میں آیا ہے۔ اس پورے نارتھ کراچی سیکٹر کے اندر اتنا جدید اور خوبصورت ترین اسپتال جو ہے وہ شاید ہی ہماری نظروں سے گزرا ہو، اور اس اسپتال کے جو روح رواں ہیں وہ ڈاکٹر اورنگزیب صاحب ہیں، جو شہر کراچی کی بڑی معروف ہستی بھی ہیں، دوستوں کے دوست ہیں، اور یہ انہوں نے گراؤنڈ پلس ٹو بہت خوبصورت جو ہے یہ افروز میڈیکل سینٹر کے نام سے بنایا ہے۔ اسی نارتھ کراچی میں ان کے دو میڈیکل سٹور ہیں ڈرگ مارٹ کے نام سے، جو اس نارتھ کراچی میں بے انتہا یعنی مقبول بھی ہیں اور مصروف بھی ہیں۔ تو اورنگزیب صاحب، آج کی جو یہ تقریب ہے اس کی رونمائی بھی آپ نے کی ہے، اس کی خالد مقبول صدیقی صاحب نے بھی کسی وقت آ جائیں گے آج اس کی اوپننگ میں، تو یہ بتائیے یہ جو آپ نے بنایا ہے یہ افروز میموریل ہے، تو یہ میموریل کس کی یاد میں ہے؟ یہ افروز میموریل جنرل ہاسپٹل، یہ میری وائف کی یاد میں یہ اس کو بنایا ہے، اور نارتھ کراچی کا بہت اچھا ہاسپٹل ہم نے بنایا ہے۔ اس میں جو غریب طبقے کے لوگ ہیں ان کا ہم فری علاج کریں گے۔ ہمارے یہاں جنرل کانسیپٹ یہ ہے کہ جب تک پیسہ نہیں ہوتا، کاؤنٹر پہ جمع نہ کراؤ، اس وقت تک پیشنٹ کو ہاتھ نہیں لگاتے، جبکہ یہ سراسر غیر انسانی سلوک ہے انسانیت کے ساتھ۔ تو اب یہ بتائیے کہ آپ کے طریقہ کار میں آپ نے یہ انسٹرکشنز دی ہیں کہ بھائی پیشنٹ کسی بھی حال میں آئے، آپ نے اسے فرسٹ ایڈ دینی ہے، چاہے اس کے پاس پیسے ہوں یا نہ ہوں۔ یہ اسی لیے ہم نے اس کو 24 گھنٹے ایمرجنسی رکھا ہے، اس میں آئی سی یو این آئی سی وغیرہ، تو اس میں ہم نے کوئی وہ قید نہیں رکھی ہے، کوئی بھی پیشنٹ آئے اس کا علاج کیا جائے گا، چاہے اس کے پاس پیسے ہوں یا نہ ہوں۔ بس یہ دیکھیں، یہ ضروری ہے بات یہ ہے کہ اس وقت اب ہماری جو عوام ہے نا، وہ سب سے زیادہ جو پریشان ہے وہ میڈیکل کے حوالے سے ہوتا کیا ہے، وہ جب جس بڑے اسپتال میں جاتی ہے مریض مر رہا ہوتا ہے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جی پہلے 50,000 روپے کاؤنٹر پہ جمع کرائیں۔ اب اس کے پاس جس کنڈیشن میں وہ آیا ہے، روڈ پہ ایک آدمی زخمی پڑا ہوا ہے، اس کی جیب کا تو موبائل ہی ٹوٹ گیا ہے، کسی گھر سے رابطہ نہیں ہو رہا، تو کیا وہ سسک سسک کے مر جائے گا؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے نا۔ نہیں ہونا چاہیے، بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم نے اسی لیے اس میں کوئی وہ نہیں رکھی، قید نہیں رکھی۔ اچھا کچھ بتائیے اپنے بارے میں کہ آپ اس پیشے سے وابستہ ہیں، کب سے وابستہ ہیں؟ میرے تقریباً میں 34 سال سے اس پیشے سے وابستہ ہوں میں۔ اچھا آپ کے ساتھ اور کون کون ہیں؟ آپ کے بچے کتنے ہیں اور کتنے بچے آپ کے ساتھ لگے ہیں اس کام میں؟ میرے بیٹے، تمام بیٹے اسی میں کام میں ہیں، جہازیب ہیں، شہزیب اور احسن وغیرہ سب اسی میں ہیں، میرے ساتھ ہی ہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا، یہاں وہ تمام چیزیں موجود ہیں، جیسے ایک او ٹی ہوتی ہے، وارڈز ہوتے ہیں، اس میں لفٹ ہوتی ہے ایمرجنسی کے لیے، بہت ساری سہولیات ہوتی ہیں، انکیوبیٹرز ہوتے ہیں، وہ یہاں موجود ہیں؟ جی جی، اس میں تمام شعبے ہیں ہمارے ساتھ، آپریشن تھیٹر ہے، لیبر روم ہیں، این آئی سی یو، آئی سی یو اور لفٹ بھی ہے، اور اس میں ہم نے فیزیوتھراپی بالکل فری رکھا ہے۔ اچھا، فیزیوتھراپی فری آف کاسٹ ہے، اور اس میں لیبارٹری بھی ہے، ایکس رے بھی ہیں، ڈینٹل کے شعبے ہیں، تقریباً ایمرجنسی جو ہے 24 گھنٹے ہے، اور فارمیسی بھی ہے اس کے ساتھ ہمارے۔ بہت اچھا، بہت شکریہ ناظرین۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ ابھی بتا رہے تھے اورنگزیب صاحب۔ اچھا یہ بتائیے گا، فیزیوتھراپی جو ہے یہ فری جو آپ نے رکھا ہے، یہ کیا ڈیلی بیسس پہ ہے؟ جی، یہ ڈیلی بیسس پہ ہمیشہ کے لیے اس کو فری کر دیا ہے، اور فیزیوتھراپی مکمل ایک فیزیوتھراپی ڈپارٹمنٹ بنایا ہے پورا۔ دیکھیں ڈی پی ٹی ہوتا ہے، ڈی پی ٹی، جی تو ڈی پی ٹی جو ہوتا ہے وہ پورا کا پورا آپ نے۔ اچھا ایک آپ یہاں سنا ہے کہ آپ ایک اور ٹریننگ سینٹر بھی بنانا چاہ رہے ہیں؟ ہاں، اس کے علاوہ ایک ٹریننگ سینٹر ہے، انسٹیٹیوٹ ہم بنا رہے ہیں، جس میں فارمیسی کے کورسز ہوں گے، 2 سالہ فارمیسی کے کونسل کورسز ہوں گے، جس میں ہم اس کو میڈیکل اسٹور بھی الاؤڈ کریں گے۔ اچھا، ہاں اسپیشل چلڈرن کے لیے کوئی شعبہ ہے یہاں پہ آپ نے رکھا ہے؟ جی، اس کے لیے بچوں کے لیے این آئی سی یو رکھا ہے ہم نے، این آئی سی یو میں وینٹیلیٹر کے ساتھ انکیوبیٹر وغیرہ تمام چیزیں ہیں۔ اچھا اسپیشل چائلڈ جو ہوتے ہیں جنہیں اسپیچ اور تھراپی وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے، اس طرف بھی تھوڑی سی توجہ ہے آپ کی؟ نہیں، ابھی یہ شعبہ نہیں رکھا ہے ہم نے اس میں۔ انشاءاللہ انشاءاللہ اس کو آگے چل کے
करेंगे इंशा अच्छा ये बताइए सारी जो मेडिसिन हैं आपको तो पता है ना कि यहाँ डॉक्टर्स मेडिसिन लिख के देते हैं तो क्या नीचे जो मेडिकल स्टोर है वहाँ वो तमाम दवाइयाँ अवेलेबल होंगी जी तमाम मेडिसिन अवेलेबल हैं हमारे पास अच्छा वो मार्केट रेट से कम होंगी उसमें हमने 15% डिस्काउंट रखा है मेडिसिन में जी बहुत अच्छा बहुत बेसिकली मैं फार्मासिस्ट हूँ और पिछले 14 साल से वैसे सेक्रेटरी फार्मेसी काउंसिल ऑफ सिंध खिदमत अंजाम करता रहा हूँ और इसी पीरियड में और अभी भी मैं मौजूदा मेंबर हूँ फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान का नॉर्थ कराची में आज जो ये अस्पताल अफरोज मेमोरियल जनरल हॉस्पिटल वाकई में बड़ा देख के मुझे बड़ी खुशी हुई है कि इस इलाके में और तमाम तर स्पेशलिटीज़ को उन्होंने मुहैया किया है अहले इलाके और सारे लोगों के लिए अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम डॉक्टर सैयद दीवान है मैं प्रैक्टिस करता हूँ डायबिटिक मेरा इंटरेस्ट डायबिटिक है डायबिटिक के पेशेंट मैं ज़्यादा देखता हूँ और अफरोज मेडिकल सेंटर में मैं एज ए डायबिटोलॉजिस्ट बैठूँगा और अफरोज मेडिकल सेंटर इस इलाके के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है जिसमें तमाम सहूलत मौजूद है और हम अभी इस इलाके को अगर देखते हैं जो कि ख़ुद कराची के तकरीबन 1/4 आबादी इस इलाके में बसती है हमारे इलाके में तो आसपास और एक बहुत बड़ी आबादी आगे बढ़ रही है जो सुजानी और तैसे टाउन की सूरत में है तो उस उनके लिए कोई ऐसी फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं थी कि जो एक अंडर दी वन रूफ तमाम चीज़ें मिल जाएँ जैसे कि यहाँ पर ऑपरेशन की सहूलत मौजूद है यहाँ पर तमाम इन्वेस्टिगेशन मौजूद हैं सर्जिकल प्रोसेस हो रहा है यहाँ पर तो ये बेहतर है कि हम यहाँ पर ये चीज़ें हमें अवेलेबल हैं और उसकी वजह से ये इन लोगों के लिए जिस कॉस्ट में ये अब प्रोवाइड कर रहे हैं मेडिकल फैसिलिटीज़ लोगों को जो वो आम तौर पर अवेलेबल नहीं होती बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद लियाकत रज़ा है मैं इकरा यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ फार्मेसी को हेड कर रहा हूँ इसके अलावा जो है वो ड्रग मार्ट फार्मेसिस का सीनियर ड्रग कंसल्टेंट भी हूँ और आज यहाँ पर इफ्तिताह के मौके पर जो कि अफरोज मेमोरियल एंड जनरल हॉस्पिटल सेक्टर 11A के अंदर आगाज़ किया जा रहा है तो इसका विज़िट करके मुझे वाकई कोई दो राय नहीं है कि जिस तरह इंतज़ामिया ने और यहाँ के ऑनर्स ने एफ़र्ट किए हैं चूँकि अगर आपको किसी मेजर सर्जरी की तरफ आपको बजाय उसके आगा खान जाएँ आप लियाकत नहल जाएँ आपके अपने इलाके के अंदर एक ऐसा इदारा अंडर वन अम्ब्रेला आपके पास तमाम रिसोर्सेज फार्मेसी से लेके डेंटिस्ट्री से लेके जनरल सर्जरी से लेके ओपीडी से लेके और फिर कंसल्टेंसी के लेवल के यहाँ पर तमाम अंडर द वन रूफ आपको तमाम फैसिलिटीज़ मिल रही हैं अस्सलाम वालेकुम मैं मोहम्मद शाहजेब सीईओ ड्रग मार्ट फार्मेसी और सीईओ अफरोज मेमोरियल हॉस्पिटल ये हमने 11A के एरिए के अंदर हॉस्पिटल बनाया है और आवाम के लिए क्योंकि इधर बहुत शिद्दत से ज़रूरत थी किसी अच्छे हॉस्पिटल की जो जहाँ पे तमाम फैसिलिटीज़ और अंडर द वन रूफ मिलें गायनी सेगमेंट पीट सेगमेंट जनरल सर्जरी सेगमेंट
آرتھوپیڈک، ایون ہم نے اس کے اندر ڈائلسس بھی، ہمارا ارادہ ہے آگے پلان ہے ان شاء اللہ فیو منتھ ہم اس میں ڈائلسس بھی اسٹارٹ کریں گے، جو کہ پورے شہر کو اس وقت ڈائلسس سینٹر کی ضرورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی مجھے بہت خوشی ہے کہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہم افروز میڈیکل کی ٹیم کا حصہ بنے، اور یہاں پہ لیبارٹری کے حوالے سے ہم نے اسٹیٹ آف آرٹ لیبارٹری اسٹیبلش کی ہے۔ اس لیبارٹری میں الحمدللہ آپ کو ٹاپ آف دا لائن مشینز کے اوپر بہترین کوالٹی کے ٹیسٹ ملیں گے۔ مجھے ڈاکٹر زین الحسنین کہتے ہیں، میں فارمر چیف فارماسسٹ عباسی شہید ہاسپٹل ہوں اور پیٹرن چیف فارمیسی گریجویٹ ایسوسیشن پاکستان۔ ریسنٹلی میں ڈرگ مارٹ فارمیسی میں ڈائریکٹر فارمیسی سروسز ہوں، اور انڈر دی امبریلا آف ڈرگ مارٹ فارمیسیز افروز جنرل ہاسپٹل، جو کہ آج اس کا افتتاح ہے، یہ علاقے کے اعتبار سے ایک جدید سہولتوں سے آراستہ تمام سہولیات کے ساتھ علاج معالجے کی سہولتوں کے لیے یہ اسپتال قائم کیا گیا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر مریم صدیقی ہے اور یہ افروز میموریل ہاسپٹل میں میں ایز اے مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ اسپیشلسٹ بھی ہوں اور سونولوجسٹ ہوں یہاں پر، اور آج ان کی اوپننگ ہے اور بہت خوشی ہوئی ہے مجھے یہاں پر ان کی ایفرٹس دیکھ کے کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنا ہاسپٹل انوگریٹ کیا ہے۔ بہت اچھی فیسلٹیز ہیں یہاں پر گائنی کی اور ڈائلسس کی، اور ER جو ہے وہ 24 آورز ہیں یہاں پر، الٹرا ساؤنڈ 24 آورز کی فیسلٹی ہے، اور آئی وش دیم آل دا بیسٹ آف لک۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام محمد امجد طاہر ہے، میں آنر افروز میموریل اینڈ جنرل ہاسپٹل کا آنر ہوں۔ کافی عرصے سے میں محسوس کر رہا تھا کہ اس علاقے کی ضرورت کے لیے ایک ہسپتال بنایا جائے جو مستحق افراد کے لیے سستا اور قابل بہت آسان علاج کے لیے ہو، تو اس کو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کافی دنوں سے میں کوشش کر رہا تھا، تو اللہ نے کوشش کو کامیاب کیا اور میں نے آج اس ہسپتال کا افتتاح کر دیا ہے۔ علاقے کے لوگوں کے لیے ہر چیز کی سہولت ہے، تمام قسم کے ڈاکٹر، OPDs، ٹیسٹ، لیبارٹری وغیرہ ہر چیز یہاں موجود ہے۔ خاص طور پہ جو مستحق مریض ہیں جو علاج افورڈ نہیں کر سکتے، ان لوگوں کے لیے خاص یہاں رعایت ہے۔ السلام علیکم، میرا نام حافظ اسامہ اقبال ہے اور میرا تعلق سامی فارماسیوٹیکل سے، اور آج بہت ہی شاندار ایک میگا کیمپ کا انعقاد ہوا یہ افروز میموریل ہاسپٹل میں۔ بہت اچھا رسپانس رہا، پیشنٹس بھی بہت اچھے آئے، ہم نے مفت لیبارٹری ٹیسٹ وغیرہ کیے جس کے اندر شوگر تھا، BMI تھا، کولیسٹرول تھا، BP مشین تھی، اس طرح کے بہت سارے کیمپس ہم نے فری کیے، فری یہاں پہ OPDs ہم نے کی، بہت اچھا رسپانس ملا۔ آئندہ بھی ہم یہی چاہیں گے کہ کسی طرح کے مزید ہم کیمپس کرتے رہے تاکہ ہمیں جو ہماری سراؤنڈنگ میں جو جینٹری ہے، جو لوکیلٹی رہتی ہے، ان پہ ہمیں بہت سارا فائدہ ہو اور ہمارے جو آس پاس کے لوگ ہیں اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ۔ پروفیسر محمد تنویر عالم، سابقہ ڈائریکٹر منسٹری آف ہیلتھ حکومت پاکستان اور ڈین فیکلٹی آف فارمیسی اقرا یونیورسٹی، ڈائریکٹر سینٹر ڈرگ لیبارٹری، میں نے آج افروز میموریل ہاسپٹل کا دورہ کیا اور اس کو قانونی طور پہ مکمل پایا۔ انشاءاللہ کراچی سینٹرل، کراچی ایسٹ، ویسٹ، ساؤتھ سب کی ضروریات پورا کرے گا جو اس کا ٹارگیٹ ہے۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ میں اور میری سلامتی انٹرنیشنل کی ٹیم CEO شہزاد بٹ صاحب کے ساتھ، مصطفی بلو صاحب، حسین کیمرہ مین اور اسماعیل کے ساتھ یہاں افروز میڈیکل سینٹر کے آج افتتاحی موقع پہ موجود تھے، جہاں ایک عظیم و شان فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد تھا۔ یہ ڈاکٹر اورنگزیب جو کہ MD ہیں اس ادارے کے، ان کے ساتھ ہم نے ایک انٹرویو بھی لیا، یہاں لوگوں کے تاثرات بھی لیے۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ دیکھیں گے سلامتی نیوز انٹرنیشنل پر، دیکھتے رہیے گا۔